السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. محترم ناظرین، میں آپ لوگوں کے سامنے ایک چھوٹی سی تقریر پیش کر رہا ہوں جس کا عنوان ہے نماز اور اس کے فائدے. اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا، کھانے اور پینے کا سامان دیا، طرح طرح کی نعمتوں سے نوازا، ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے نبی اور رسول بھیجے جنہوں نے ہمیں سیدھی راہ دکھائی. اس لیے ہمارے لیے ضرور ہے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے رہے اور اسے خوش رکھنے کی پوری پوری کوشش کرتے رہے، اور ایسا کام نہ کرے جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے اور اسے خوش رکھنے کا سب سے اچھا طریقہ نماز ہے. قیامت کے دن سب سے پہلا سوال نمازی کے بارے میں ہوگا. پانچوں وقت کی نماز پابندی سے ادا کرنے سے بے شمار دینی و دنیاوی فائدے حاصل ہوتے ہیں. ان میں سے چند فائدوں کو پیش کر رہا ہوں. محترم ناظرین، میں نے شروع میں ایک آیت کریمہ تلاوت کی تھی، آئیے اسے سنتے ہیں. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. ترجمہ: بے شک نماز بے شرمی اور برائیوں سے روکتی ہے. اس آیت کریمہ سے معلوم ہوتا ہے کہ جو شخص نماز پابندی سے پڑھتا ہے، وہ نماز کی برکت سے ان کو یہ فائدہ حاصل ہوتے ہیں کہ وہ بے شرمی اور برائیوں سے بچنے لگتے ہیں. حدیث میں ہے کہ جو شخص نماز کی حفاظت کرتا ہے یعنی پابندی سے پڑھتا ہے، تو یہ نماز قیامت کے دن اس کے لیے نور کا سبب بنے گی، ایمان کے کامل ہونے کی دلیل ہوگی اور بخشش کا ذریعہ بنے گی. جس طرح بار بار نہانے سے انسان کا بدن میل و کچل سے صاف ہو جاتا ہے، اسی طرح پانچوں نمازوں کی برکت سے اللہ تعالیٰ نمازیوں کے گناہوں کو دور کر دیتا ہے اور انہیں پاک صاف کر دیتا ہے. جن لوگوں کے دل مسجد سے لگے رہتے ہیں، یعنی ایک وقت کی نماز کے بعد دوسری وقت کی نماز کے انتظار میں لگے رہتے ہیں، تو ایسے لوگ قیامت کے دن عرش الٰہی کے سائے میں ہوں گے. نماز پڑھنے سے انسان ہر وقت صاف ستھرا رہتا ہے، جس سے تندرستی ٹھیک رہتی ہے. محلے اور پڑوس میں اچھے لوگوں میں دن میں پانچ مرتبہ ملاقات ہوتی ہے، جس سے اچھی باتیں سیکھنے کا موقع ملتا ہے. نماز کی پابندی سے انسان وقت کا پابند بن جاتا ہے اور ہر کام وقت پر کرنے لگتا ہے. لوگوں میں عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. نماز کی برکت سے اللہ تعالیٰ کاروبار میں بھی برکت دیتا ہے. غرض کے نماز پڑھنے کے بے شمار دینی و دنیاوی فائدے حاصل ہوتے ہیں. اب آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان فائدوں کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پکا اور سچا نمازی بنا دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.